السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج انشاءاللہ میں یہاں سے پڑھیں گے وَيُحِبُّ أَبِي وَأُمِّي حَسَنًا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَيُحِبُّ اور محبت کرتے ہیں ابھی میرے ابو وَأُمِّي اور میری امی حَسَنًا حسن سے, حسن بھی ایک دوست ہے, اور میرے ابو میری امی محبت کرتے ہیں حسن سے. وَيَفْرَحَانِ اور وہ دونوں خوش ہوتے ہیں, یعنی میرے ماں باپ خوش ہوتے ہیں. دیکھیں ماضی ہے جو ہے فعل مضارع ہے تثنیہ, اور وہ دونوں خوش ہوتے ہیں بِرِفَاقِهِ اس کی دوستی سے. رفاق بولتے ہیں ساتھ رہنا, دوست بننا, ٹھیک ہے. رفیق بولتے ہیں نا, رفیق دوست کو بولتے ہیں, رفاق مصدر ہے یعنی ساتھ رہنا. اس کے ساتھ رہنے سے, ساتھ رہنا آپ ترجمہ کر لیجئے, اس کے ساتھ رہنے سے وہ دونوں خوش ہوتے ہیں. کیوں؟ لِأَنَّهُ اس لیے کہ وہ ولدن ایک ایسا لڑکا ہے, لَيْسَ فِيهِ شَرٌ کہ اس میں کچھ بھی برائی نہیں ہے. شَرٌ نکرہ استعمال ہوا ہے کہ اس کے اندر کچھ بھی برائی نہیں ہے. وَيُحِبُّنِي وَيُحِبُّ اور محبت کرتے ہیں نی مجھ سے. کون؟ یُحِبُّ کا فائل آگے ابو حسن, حسن کے ابو بھی, حسن کے ابو بھی مجھ سے محبت کرتے ہیں. وَيَرَى اور وہ دیکھتے ہیں, سمجھتے ہیں. را یرا یہاں پر سمجھنا آپ ترجمہ کر لیجئے, اور وہ سمجھتے ہیں نی مجھے کولدہ اپنے لڑکے کی طرح, بالکل اپنے لڑکے کی طرح وہ مجھے سمجھتے ہیں, مجھے دیکھتے ہیں. اس کے بعد ہے جی اما قاسم, جہاں تک قاسم کا تعلق ہے, ٹھیک ہے, قاسم بھی ایک دوست ہے. فَوَلَدٌ ذَكِيٌّ نَشِيطٌ تو وہ ایک ایسا لڑکا ہے جو بڑا ذہین ہے, بڑا چست پھرت ہے. ذَكِيٌّ ذہین, نَشِيطٌ چست پھرت, جو بڑا ذہین اور چست پھرت ہے. تَرَاهُ تم اس کو دیکھو گے, دائماً ہمیشہ ہمیش مسروراً خوش و خرم, خوش ایک دم ہمیشہ اس کو خوش دیکھو گے. لا اذکرو مجھے یاد نہیں پڑ رہا ہے, یعنی کتاب والے بتا رہے ہیں جنہوں نے کتاب لکھی ہے کہ ذکر اذکرو یاد آنا, یاد پڑھنا, مجھے یاد نہیں پڑ رہا ہے, یاد نہیں آ رہا ہے. انی رأیتہ کہ بے شک میں نے اس کو دیکھا ہو, قطو کبھی بھی محزوناً غمزدہ, محزون غمزدہ, مجھے یاد نہیں پڑ رہا ہے کہ میں نے کبھی اس کو غمزدہ بھی دیکھا ہو. قطو کبھی بھی ابدن کے معنی میں, ٹھیک ہے, کہ میں نے کبھی اس کو غمزدہ دیکھا ہو. وہو ذو اخبارن اور وہ خبروں والا ہے, وہ بڑی جو ہے باتیں سناتا ہے گویا خوب. اخبار خبر کی جمع ہے, وہ بڑی خبروں والا, ذو والا, ٹھیک ہے, یہ ذو چڑیا گھر نہیں, ذو والا, ٹھیک ہے, ذو مالن مال والا, ذو اخبارن خبروں والا, وہ بڑی خبروں والا ہے, ادھر ادھر کی خبریں رکھتا ہے. وہ حکایاتن اور کہانیوں والا ہے, وہ بڑی کہانیاں سناتا ہے. اب والے کا ترجمہ آپ کریں تو ظاہر سی بات ہے اس میں وہ بات نہیں آئے گی جو بات اس میں آئے گی کہ وہ بڑی خبریں سناتا ہے, بڑی جو ہے وہ کہانیاں بتاتا ہے, کہانیاں بتانے والا ہے. یسر اصدقاءہ سر یسر خوش کر دینا, ٹھیک ہے, یسرو وہ خوش کر دیتا ہے, اصدقاءہ اپنے دوستوں کو. دیکھیے سر یسر خوش کرنا اور سر یسر مجھول خوش ہونا, یہ بہت باریک فرق ہے, آپ اس کو نوٹ کر لیجئے. سر یسر خوش کرنا مطلب آگے مفعول آئے گا, دیکھیے اصدقاء مفعول آ گیا, اور سر یسر خوش ہونا مطلب اس کے بعد جو آئے گا وہ فاعل آئے گا, مفعول تو آئے گا ہی نہیں کیونکہ خوش ہونا یہ فعل لازم ہوا, ٹھیک ہے. وہ خوش کر دیتا ہے اپنے دوستوں کو, بے احادیث ہی, حدیث کی جمع احادیث, اپنی باتوں سے, اپنی باتوں سے خوش کر دیتا ہے. وہ حکایات ہی اور اپنی کہانیوں سے خوش کر دیتا ہے. وَيُحِبُّهُ أَصْدِقَاؤُهُ اور اس سے محبت کرتے ہیں اس کے دوست. یُحِبُّ محبت کرتے ہیں, ہو اس سے, أَصْدِقَاؤُهُ اس کے دوست, اس کے سارے دوست اس سے محبت کرتے ہیں. وَهُوَ مُجْتَهِدٌ اور وہ بڑا محنتی ہے, اجتہدہ محنت کرنا, باب افتعال سے اس میں فاعل مجتہدن محنت کرنے والا, اور وہ بہت محنت کرنے والا ہے. بہت کا ترجمہ خود ہی کر دیں گے, جب اتنی تعریف کر رہے ہیں تو ہم بھی کر دیتے ہیں تھوڑی سی. اور وہ بہت محنت کرنے والا ہے, فی الدروسی جو ہے اسباق میں, سبق میں, ٹھیک ہے, درس کی جمع دروس, وہ جو ہے سبق میں بہت محنت کرتا ہے. لم یرسب فی جو ہے فی امتحان, رسب یرسب ناکام ہونا, فیل ہونا, لم یرسب وہ فیل ہی نہیں ہوا, فی امتحان کسی بھی امتحان میں, دیکھیے فی الامتحان نہیں کہا, فی امتحان نہ گرہ لے کر آئے ہیں, ترجمہ کریں گے کسی بھی امتحان میں. لم یرسب کا ترجمہ کریں گے وہ فیل ہوا ہی نہیں. دیکھیے اسی کو دوسرے ورڈ میں کہا جا سکتا تھا ما رسب فی
फिल इम्तिहान, वो इम्तिहान में नाकाम नहीं हुआ, बात सही थी, लेकिन जो बात लम यरसुब फिम तिहान में आ रही है वो उसमें नहीं आती। क्यों? इसमें देखिए दोनों का तर्जमा थोड़ा सा चेंज हो गया। लम यरसुब का तर्जमा हो गया वो फेल हुआ ही नहीं, फिम तिहान का तर्जमा हो गया किसी भी इम्तिहान में। तो इससे एकदम साफ उसकी मेहनत का अंदाज़ा हो रहा है। ठीक है, आज की वीडियो इतना ही रखते हैं इंशाल्लाह, बाकी अगली वीडियो में आप देख लीजिए। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।